अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान शाहजीद। नाज़रीन, आज के दिन मार्केट भी काफ़ी हद तक पॉजिटिव ट्रेजेक्टरी परफॉर्मेंस विटनेस करती हुई नजर आई, यानी कि आज हमने देखा कि इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन बढ़ रही है। कल की मार्केट की पॉजिटिविटी के बाद आज मार्केट ने सर्टनली इसको दोबारा कंटिन्यू किया और हम देख रहे हैं 300 अबव पॉइंट्स का इजाफा, यानी कि 355 एंड देयर अबाउट पॉइंट्स जो है वो एक गेन किए गए। क्लोजर रहा 61,900 एंड अबव पॉइंट्स का। इट मीन्स के स्टैटिस्टिक्स की जो मूवमेंट है आज भी ड्यूरिंग अब ट्रेडिंग आवर्स हमने देखी एक अपर डायरेक्शन में दिखाई दी। ओवरऑल फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट इज़ वेरी हेल्पफुल थिंग। पॉलिटिकल जब सर्टेनिटी होती है तो काफ़ी हद तक मार्केट में इसके रिएक्शन आते हैं, बहुत अच्छे एक पॉजिटिव जेस्चर आता है। और हमने ये भी देखा कि जैसे जैसे एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट आती है, यानी कि उनका एक 5 ईयर का टेन्योर होता है, वो बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी लाता है, एक मुस्बत साबित होता है। तो आज के दिन हम डिटेल बात करेंगे, लेकिन सबसे बेहतर बात यह है कि मार्केट के वॉल्यूम्स वापस आ जाते हैं, तो वो एक बड़ा चार्म मार्केट का अच्छा लगता है। और साथ साथ हम ये भी बात करेंगे, कुछ रिजल्ट सीजन है वो बड़े अच्छे आ रहे हैं। बहुत से बैंक्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छे रिजल्ट्स दिए, और भी रिजल्ट्स हैं जो आज हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर थोड़ा सा न्यूज़ इम्पैक्ट की बात करें तो एफडीआई के जो हम कह सकते हैं कि मुतालिक न्यूज़ आ रही हैं, जिसमें कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जो कि पंजाब के अंदर स्पेसिफिक, सिंध के अंदर स्पेसिफिक काम करना चाह रही हैं, कुवैत के कुछ इन्वेस्टर्स हैं वो आना चाह रहे हैं। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पाइपलाइन में है, बस दे आर वेटिंग फॉर दी सर्टेनिटी, यानी कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट सेटल डाउन हो जाए, वहाँ पे फॉर्म हो जाए, फिर आईएमएफ की थर्ड ट्रांच आ जाए, तो ये चीज़ें कंटिन्यू रहेंगी। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे इन्वेस्टमेंट थ्रू एसआईएफसी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एसआईएफसी के अंदर जो सेक्टर्स लिए गए हैं वो सेक्टर्स कितना ज़्यादा अब काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं, और उनके अंदर कितनी इन्वेस्टमेंट आई है, खासकर उन सेक्टर्स के जो हम कह सकते हैं कि इसके अलावा भी जो और भी सेक्टर्स हैं जिनके अंदर इन्वेस्टमेंट आ रही है, तो वो कितनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आ रही है, क्या क्या हमारे पास टारगेट्स हैं, क्या हमने टारगेट सेट किए हैं आने वाले दिनों के लिए। आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे, इंडस्ट्रियल ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू को डिस्कस करेंगे। इंडस्ट्रियल ग्रोथ कितनी ज़्यादा दिखाई दे रही है जबकि हमारे पास टैरिफ्स जो हैं वो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो इन चैलेंजेस को कंट्रोल कैसे किया जाएगा, इन चैलेंजेस से निपटने के लिए आगे कौन से इनिशिएटिव लिए जाएंगे। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, हमें ज्वाइन किया है मियां जाहिद साहब ने। आप इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बिजनेसमैन हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम। और हमारे साथ मौजूद हैं नदीम मौलवी साहब, आप हैं इकोनॉमिस्ट और एनालिस्ट, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम नदीम साहब, वेरी वार्म वेलकम। थैंक यू। मैं सबसे पहले जाहिद साहब से पूछना चाहूँगी, जाहिद साहब आफ्टर इलेक्शन वेरी वार्म वेलकम अगेन, आप क्या समझ रहे हैं फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट, जो कि आप कह भी रहे थे, काफ़ी अरसे से हम डिस्कस करते आ रहे थे कि ये बहुत ज़रूरी है मार्केट की स्टेबिलिटी के लिए, इकोनॉमी की स्टेबिलिटी के लिए, अब क्या दिखाई दे रहा है सर? देखिए, इलेक्शन बड़े लॉन्ग अवेटेड थे, कई दफ़ा इसमें प्रॉब्लम हुए, बहरहाल फिर आखिर सुप्रीम कोर्ट की इंटरवेंशन से 8 फरवरी को ये इलेक्शन हो गए। अब जो इलेक्शन हुए तो अब उसमें बहुत सारी उम्मीदें थी कि जी इलेक्शन जो होंगे तो उससे स्टेबिलिटी आएगी, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आने से फिर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी आएगी, और फिर ये कि जो हमारे फॉरेन लैंडर्स हैं उनको भी एक स्टेबिलिटी महसूस होगी, फिर इन्वेस्टमेंट का क्लाइमेट भी बनेगा, और फिर ये कि जो रिफॉर्म्स करनी है गवर्नमेंट ने, जिसके लिए नई गवर्नमेंट के लिए इंतज़ार हो रहा था, तो वो रिफॉर्म्स भी होंगी, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो हैं यानी इलेक्शन कि के साथ स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स भी हम आने वाले दिनों में तवक्को एग्जैक्टली रखते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं इस इलेक्शन के साथ हम अवेटेड थी कि ये चीज़ें होंगी। अब हुआ ये है कि जो पब्लिक ने मैंडेट दिया है वो स्प्लिट मैंडेट है, और गालबन मैंडेट इसको अगर हम पॉजिटिव सेंस में बात करें अगेन तो कोalition वो ये है गवर्नमेंट। कि जी कोलिशन गवर्नमेंट, और अगर हम पॉजिटिव सेंस में बात करें तो इसका मतलब ये है कंक्लूसिव गवर्नमेंट, कि ताकि सब मिल के मुल्क को मसाइल से निकालें। तो अगर इसको इस सेंस में देखें तो पब्लिक ने ये कहा कि भाई ज़बरदस्ती के जी सारे स्टेक होल्डर्स जो हैं वो मिल के बैठें और मिल के मसाइल हल करें। तो जाहिद साहब ये मुश्किलात नहीं हो जाएंगी, आपको खुश करना है, इसको खुश करना है, इसका भी नहीं, मैं फैसला यही तो लेके कह रहा चलना हूँ कि है? एक तो चीज़ है कि खुश करना है सबको, और एक चीज़ है कि मुल्क को संभालना है, तो दोनों बातों में बड़ा फ़र्क है ना। तो बात यह है कि अगर अब इसी स्पिरिट के साथ अब सब मिल के बैठें और मुल्क को संभालें, तो अब उसमें दो बड़ी पार्टियां जो हैं वो तो सामने आई हैं, जो नून लीग है, फिर पीपल्स पार्टी है, और अब आजकल में एमक्यूएम भी उसमें अलाइंस में जुड़ने वाली है, बल्कि जुड़ी गई है। तो ये तीन बड़ी पार्टियां हैं, ये अगर आई हैं, और इन्होंने एक अपना, पहले दो पार्टियों ने तो अपना अलाइंस का बताया है कि जी वो मिलके हुकूमत करेंगे, जिसमें एक पार्टी जो है वो गवर्नमेंट में तो नहीं आएगी, लेकिन जो कुछ आइनी ओहदे हैं वो पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि वो हम लेंगे। तो इस तरीके से, और वो चाह रहे हैं कि वो नून लीग को फ्री हैंड दें ताकि वो अपनी हुकूमत बनाए और अपने एजेंडे पे अमल करे।
تو ایجنڈے پہ عمل کرنے کا جہاں تک تعلق ہے تو ایز بزنس پرسن اور بزنس کمیونٹی کے حوالے سے میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ ہمیں کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جو ہے اس کو کم کرنا ہے. اور وہ کم کیسے ہوگی؟ وہ آپ نے ابھی ٹیرف کا حوالہ دیا کہ اس ہائی ٹیرف میں انڈسٹری کیسے چلے گی. تو اس کا بات یہ ہے کہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہمیں کم کرنی ہوگی, ٹیرف کم کرنے ہوں گے. اور ٹیرف کم اسی وقت ہو سکتے ہیں جب ہم بجلی اور گیس کی چوری کو روکیں, لائن لاسز کو روکیں, ڈسٹریبیوشن لاسز کو روکیں, بل کی ریکوری جو ہے اس کو بڑھائیں, اور گورنمنٹ سیکٹر جو سب سے بڑا نادہند ہے بجلی اور گیس کے بلوں کا, وہاں سے اس کی پیمنٹ ہو. تو یہ جب تک ہم ریفارم نہیں کریں گے انرجی سیکٹر میں, تو اس وقت جو ہمارا سرکولر ڈیٹ ہے وہ 5,700 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے, اور چند ہی دنوں میں یا تھوڑے ہی دنوں میں یہ 6,000 ارب پہ پہنچ جائے گا. تو بات یہ ہے کہ اس کو ہمیں کس طریقے سے کنٹین کرنا ہے, اریسٹ کرنا ہے, اور تاکہ یہ ختم ہو. یہ نہیں کہ اسی جگہ پہ رکا رہے, بلکہ اس کو ختم کرنا ہے. تو اس کے لیے ہی ہمیں ٹیرف کے مسائل کو حل کرنا ہوگا. اس کے لیے ہمیں بجلی چوری, گیس چوری, لائن لاسز, ڈسٹریبیوشن لاسز, بل نان پیمنٹ, آئی پی پیز کی پیمنٹ کو بھی ریوزٹ کرنا ہوگا. اچھا, آئی پی پیز کی پیمنٹ کا جہاں تک تعلق ہے تو وہ بجلی میں ہم تقریباً کو 20-22 روپے پر یونٹ ان کو ہم کیپیسٹی چارجز پے کر رہے ہیں. تو کیپیسٹی چارجز کا مسئلہ بھی ہمیں حل کرنا ہوگا. تو یہ چیزیں جو ہیں, یہ نئی آنے والی جو گورنمنٹ ہے اس کے لیے یہ بہت بڑے بڑے مسائل ہیں. پہلے اگر آپ کو یاد ہو تو ہم اپنے پچھلے پروگرامز میں ہم یہ کہا کرتے تھے کہ چونکہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے کسی سے ووٹ نہیں لینے, تو اس لیے یہ سارے مشکل فیصلے وہ کر لیں گے. تو ان کو ٹائم بھی کچھ زیادہ مل گیا, اس کے باوجود یہ اتنے مشکل فیصلے تھے کہ وہ نہیں کر پائے. اب یہ ہے کہ اس میں کچھ انہوں نے پیس ورک ضرور کیا, لیکن ایکچولی وہ کر نہیں پائے. تو اب بات یہ ہے کہ اب نئی گورنمنٹ آئے گی, تو نئی گورنمنٹ کو آتے کے ساتھ ہی ایک تو IMF کا پروگرام اب ختم ہو رہا ہے, جو $3 بلین کا تھا اسٹینڈ بائی پروگرام, وہ ختم ہو رہا ہے. اور اس کے بعد ان کو نئے پروگرام پہ مطلب امیڈیٹلی جانا ہے. تو نیا پروگرام اس کو چیک آؤٹ کرنا ہے, نیگوشیٹ کرنا ہے, اور ظاہر ہے کہ اس میں IMF تو یہ کہے گا کہ یہ 6,000 ارب روپے کو اس کو ختم کریں. اسی طریقے سے وہ یہ بھی کہے گا کہ جو آپ کی جو سکھ گورنمنٹ کمپنیز ہیں ان کو بھی ایڈریس کریں اور ان کے لاسز کو ختم کریں. تو یہ بھی ایک بڑا سورنگ پوائنٹ ہے. پچھلے 3 ڈیکیڈ سے ہمارا سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ ڈے بائی ڈے گرو ہو رہا ہے. اسی طریقے سے ہماری جو کمپنیز ہیں ان کے لاسز بھی بڑھتے چلے جا رہے ہیں. نہ صرف لاسز بڑھ رہے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو پبلک کو ڈیلیوری ہے, پبلک کو سروس ہے, وہ بھی ایروڈ ہو رہی ہے. تو ان ساری چیزوں کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے پاکستان میں. تو جب ہم یہ ساری چیزیں کریں گے تو ہی ہم ایک انٹرنیشنل بزنس ہب بن سکیں گے, اور ہم ڈیلیور کر سکیں گے, اور اس سے فارن انویسٹمنٹ بھی تبھی آئے گی. بہت ڈیٹیل آپ نے زاہد صاحب بتایا ہے, لیکن میں ندیم صاحب سے پوچھنا چاہوں گی. ندیم صاحب, زاہد صاحب نے تمام جو ہمارے پاس چیلنجز ہیں ان کا کافی حد تک ہائی لائٹ کیا. بالکل, مارک اپ کے بارے میں بھی میں پوچھوں گی, لیکن پہلے میں ذرا بجلی کے اوپر بات کر لوں. ایک تو آئی پی پیز کی پیمنٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اس کو ریوزٹ کرنا ضروری ہے, لیکن آئی پی پیز کی جو کیپیسٹی ہے وہی ہم ہاف آف دی یونٹس کے اندر رکھ رہے ہیں. اگر ہاف آف دی یونٹس کو ہم ویسے ہی اسے نیگوشیٹ کر کے ان کو ان کی پیمنٹ ختم کر دیتے ہیں, کیونکہ وہ تو یوز ہی نہیں ہو رہے, صرف باقی جو جس میں کیپیسٹی رکھ رہے ہیں صرف وہی یوز ہو رہا ہے نا, تو اب کم از کم 15 سے 12 روپے کا پر یونٹ ہمیں جو ہے وہ یہ بچ سکتا ہے. تو یہ کتنا ضروری ہے. ہماری انڈسٹریز تو ویسی ڈیمانڈ کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں کہ ہمیں تھوڑی سی سستی بجلی دے دیں, ہمیں ریجن میں کمپیٹیٹیو بنا دیں. تو کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو, اور نئی گورنمنٹ کے لیے کتنا چیلنجنگ ہوگا؟ دیکھیے, سب سے پہلی بات ہے ہمیں ایز اے نیشن ہو کے کام کرنا پڑے گا. اور جب ہم بات کرتے ہیں ایز اے نیشن تو ہماری تھنکنگ جو ہونی چاہیے وہ بڑی پازیٹیو ہونی چاہیے. دیکھیں, اگر میں ریئلسٹک وے میں آپ سے بات کروں تو آج ایک مہینے میں جنوری کے جو فگرز آئے ہیں, SECP نے رجسٹر کیے ہیں 2,650 نئے کمپنیز. اگر آپ ایک کمپنی میں کم سے کم 10 امپلائی بھی رکھے تو تقریباً 26,500 آپ کے پاس نئی نوکریاں آ گئی. اس کا مطلب کیا ہے؟ کرائسس تو دیکھیں 1947 سے لے کے ابھی تک ہے اور دنیا بھر میں ہے, کیونکہ وی آر ہیڈنگ ٹورڈز پروگریس. اور پروگریس جب بھی کوئی بھی ملک کرتا ہے تو اٹ ہیز ٹو گو تھرو ہارڈ ٹائم. چاہے ہم بزنس مین کیوں نہ ہو, ہم بھی ہارڈ ٹائمز فیس کرتے ہوئے اپنے بزنس کو ڈیولپ کرتے ہوئے نیور گیو اپ. تو ہمارے یہاں قوم کو سب سے پہلے یہ جو ڈس ہارٹ ہو رہا ہے جو سوشل میڈیا پہ, نیور گیو اپ. دیٹس ناٹ کہ جی ہم قرضے سے نہیں نکل سکتے. دنیا میں سب سے بڑا قرضہ ہے امریکہ کا. امریکہ جو ہم سپر پاور کہتے ہیں, بیسٹ اکانومی کہتے ہیں, وہ دنیا کا سب سے بڑا قرض دار ہے. مگر بات یہ ہے کہ کیا ہم آگے آنے والے دنوں میں اپنے حب الوطنی کے ساتھ ہم پلاننگ کرتے رہیں گے یا ہم آپس میں سیاسی لڑائیاں کرتے رہیں گے؟ SIFC کا جو قیام تھا وہ ایک ہمیں ایگزامپل کریٹ کر چکا ہے,
اور جس کی وجہ سے آج آپ دیکھیں نا کہ آپ کے پاس دنیا بھر سے ایم او یو سائن ہو چکے ہیں. ابھی حال ہی میں اگر آپ دیکھیں تو گوہر اجاز صاحب نے جو میٹنگ کی سعودی عربیہ میں ریاض میں, اتنی پازیٹیو میٹنگ رہی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم $20 ارب سے بھی اوپر کا ٹارگٹ کر رہے ہیں. یعنی کہ صرف, اور پھر اس کے بعد اب لیٹس بی ویری ریئلسٹک, کیا چیز ہے کہ جو $20 ارب سے اوپر لے کے جائے گی؟ وہ ہے جناب, وہ فری ٹریڈ کر رہے جی سی سی کنٹریز سے. جب آپ کی فری ٹریڈ ڈیولپ ہوگی تو پھر آپ کے, آج جو ہم عام انسان کو پتہ نہیں ہے اور اکانومسٹ یا بزنس مین کو پتہ ہوتا ہے کیونکہ وہ فیوچر کو دیکھ کے انویسٹ کر رہا ہوتا ہے. آج آپ دیکھیں نا, کل بھی 1000 پوائنٹ کی تیزی, آج بھی تیزی برقرار رہتی ہے. تو یہ جو سٹاک مارکیٹ کی جو لوگ ریلیٹ کرتے ہیں کہ جی کہاں چلے گئی مارکیٹ, کیسے ہو گیا, that's the part of the game. Stock market is supposed to react zigzag. اب دیکھیں یہاں جو ہے, اگر آپ ویلیو کے حساب سے شیئرز کی بات کرتے ہیں تو اس وقت انڈر ویلیوڈ ہے. یہ صرف اور صرف سینٹیمنٹس کی وجہ سے مارکیٹ گری ہے, مگر فنڈامنٹلز کو دیکھ کے ہم فیوچر کو پریڈکٹ کرتے ہیں. تو فنڈامنٹلز میں جیسے کہ آپ نے بڑی خوبصورتی سے اپنی انٹرو میں کہا کہ جناب کمپنیز کی جو بیلنس شیٹس ہے وہ ریفلیکٹ کر رہی ہے ہمارے پروگریس کو. آپ ڈیویڈنڈ دے کے کمپنیز میں آ رہا ہے, آپ دیکھیں بونسز دے رہے ہیں, ان کی گروتھ ریٹ بڑھ رہی ہے, مگر یہ جو کیوس اور یہ جو کریٹ کرتے ہیں چند ماہ میں, خاص طور پہ الیکشنز کے دوران, یہ حکومت آئے گی تو ایسے ہو جائے گا, وہ حکومت, میں سمجھتا ہوں جو بھی حکومت آئے گی, ہمارے پاس زاہد صاحب نے صحیح کہا, ہمارے پاس بہت سے چیلنجز ہیں, بٹ دین وی ہیو ٹو گو انٹو آلٹرنیٹ ریسورسز. ہم سولر انرجی کی طرف جائیں گے, ہم ہائیڈرل کی طرف جائیں گے, اینڈ ایٹ دس مومنٹ اگر ہم دنیا سے پرائس کے اوپر کمپیٹ نہیں کر سکتے, مگر ہم آئیں گے کوالٹی کے اوپر, کہ ہماری کوالٹی ویل گو فار برانڈنگ. ہم برانڈنگ میں جب جائیں گے تو ہم اپنے پرائس خود ویلیویٹ کروائیں گے. سو اب یہاں پہ یہ وقت ہے کہ وی ہیو ٹو فائنڈ ویز. زیادہ آپٹمسٹک بھی نہ, میں اکثر کہتا ہوں خواب دیکھنا بہت ضروری ہے, مگر خوابوں کے دنیا میں نہیں, اپنی خواب کے تعبیر کے لیے کام کریں. تو یہاں میں ایک پاکستانیوں سے کہوں گا کہ ہم خواب کی تعبیر کے لیے کام کریں, بیکاز ایوری ون از بیکمنگ نیگیٹو. ہم نے ہمیشہ یہ کہا ملک ہمیں یہ نہیں دے رہا. ہم بینگ این انڈیپینڈنٹ, ہم نے ملک کو کیا دیا ہے؟ ہم ملک کو کیا دے رہے ہیں سوائے کرٹیسزم کے؟ ملک تو آپ سے ایک چیز مانگ رہا ہے, ٹیکس دے دیں, ٹیکس دینا پڑے گا. وی ہیو ٹو گیو ٹیکس, وی ہیو ٹو گو ٹو آلٹرنیٹ ریسورسز, وی ہیو ٹو ماڈیفائی آور انڈسٹریز. ہمیں اپنی ڈیولپمنٹس, اپنی انویسٹمنٹس باہر ملکوں میں نہیں بلکہ اپنی انڈسٹری میں لگانا ہوگا. ہمیں اپنی انڈسٹری کو ماڈرن کریں گے تو یہ ملک ماڈرن ہوگا. رائٹ, آپ نے کافی ایک ڈیٹیل بات کی ہے. میں زاہد صاحب سے پوچھوں گی. زاہد صاحب, ایک طرف انہوں نے آئی پی پیز کے حوالے سے جو بات رہ ہی گئی, تو میں آپ سے ہی پوچھنا چاہوں گی کہ جو ہمارے یونٹس رہ گئے ہیں ان کی کیپیسٹی کو نہ, جو ہم یوز ہی نہیں کر رہے, تو اس کو ہم کیسے روک سکتے ہیں؟ اور ریوزٹ کرنے کے بعد اگر وہی ختم کر دیے جائیں تو ہمارے بل میں تو 12 سے 13 روپے کی یا 15 روپے کی جو ہے وہ کمی آ سکتی ہے. ایک تو یہ ہے. دوسرا, میں انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے ضرور پوچھنا چاہوں گی کہ انویسٹمنٹ پنجاب کے اندر, سندھ کے اندر انڈیویجول انویسٹمنٹس کی بات ہو رہی ہے, ان ڈفرینٹ سیکٹرز لائک بائلیٹرل ریلیشنز کی بات ہو رہی ہے کہ بائلیٹرل پوائنٹ آف ویو سے آپ یہ دیں یا ہمارے ملک میں ایسا کریں تو ہم ایسا کریں گے, کچھ بارٹر سسٹم کے اوپر بات ہو رہی ہے. کیسے دیکھ رہے ہیں ان تمام چیزوں کو؟ دیکھیں, اکانومی جو ہے یہ بڑی ہارڈ کور ایشوز ہوتے ہیں, اور یہ جو ہے اسٹاک مارکیٹ تو سینٹیمنٹس پہ چلتی ہے, لیکن انڈسٹری سینٹیمنٹس پہ نہیں چلتی. انڈسٹری جو ہے وہ ان پٹس پہ چلتی ہے, اور اس کے لیے جو ہے ہمیں جو ان کے ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کرنا پڑتا ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے ہمارے ملک میں, جیسے ابھی میں نے آپ سے تھوڑی دیر پہلے گزارش کی, کہ جب تک ہم اپنی ان چیزوں کو فائن ٹیون نہیں کریں گے, ٹھیک نہیں کریں گے, مسائل حل نہیں ہوں گے. ابھی آپ نے اس کی بات کی آئی پی پیز کی. آئی پی پیز کا ایشو یہ ہے, جو آپ نے تو بڑا آسان حل پیش کر دیا کہ جی وہ ہم جو کیپیسٹی یوز ہی نہیں کر رہے تو انہیں کہیں چھوڑ دو. نہیں, انہیں تو بجلی ہی نہیں رکھ رہے نا ہم. ہاں, تو ہم بجلی لے ہی نہیں رہے تو بس بند کر دو اس کو یا چھوڑ دو. ایسا نہیں ہو سکتا نا. بات یہ ہے کہ یونٹ آپ نے لگوائے ہیں. سر, یونٹس ہیں جن میں ایک میں تو کیپیسٹی میں ہم یوز کر رہے ہیں نا. آپ جانتے ہیں پھر یہ ڈیبیٹ ہوگی. دیکھیں, بات یہ ہے, دیکھیں یہ آپ نے ٹیبلٹ اپنے سامنے رکھی ہوئی ہے. اب یہ ٹیبلٹ آپ یوز کریں یا نہ کریں, ٹھیک ہے, یہ آپ نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہے, یہ آپ کے پاس ہے, ٹھیک ہے. اب اگر آپ نے قسطوں پہ لی ہوئی ہے فار ایگزامپل, تو اس کی قسط آپ کو پے کرنی ہے چاہے آپ اس کو یوز کریں یا نہ کریں. مطلب یہ آپ کی ہے تو آپ کو کرنا ہے, اسے اون کرنا پڑے گا. بات یہ ہے کہ وہ جو آپ نے آئی پی پیز لگوائے تھے اس کے لیے آپ نے سوورن گارنٹیز دی تھیں کہ جی ہم ان سے اتنی بجلی لازمی خریدیں گے, ٹھیک ہے. اب وہ آپ ان سے بجلی خریدیں یا نہ خریدیں,
انہوں نے, آپ تو دیکھیں نا, آپ ان کے کیپٹیو بائر ہیں, آپ ان کے واحد بائر ہیں. So there is no point جب to آپ revisit the جب آپ میری بات agreement. سمجھ لیں ذرا پبلک کے لیے, کہ جب آپ ان کے واحد بائر ہیں, کوئی اور تو بائر ان کے پاس ہے نہیں, انہوں نے کارخانے آپ کے لیے لگا دیے, آپ کے کہنے پہ لگا دیے. اب آپ سنگل بائر ہیں, انہوں نے اپنی بجلی آپ ہی کو بیچنی ہے, آپ لیں یا نہ لیں, تو لہٰذا جو آپ نے ان کو پروفٹ گارنٹی کیا ہوا ہے وہ پروفٹ وہ آپ سے لیتے ہیں ان ٹرم آف کیپیسٹی چارجز. تو اب بات یہ ہے کہ وہ یا تو آپ یونٹ خرید ہی لیں, ٹھیک ہے, مثال کے طور پہ آپ کے پاس اتنے پیسے ہوں کہ آپ یونٹ خرید لیں, ان سے کہیں کہ جی بس ٹھیک ہے, ہم آپ کو بجلی نہیں خرید سکتے, ہم آپ سے فیکٹری خرید لیتے ہیں, کارخانہ خرید لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے لیے آپ کے پاس پیسے ہونے چاہیے, اور اس کے لیے پیسے آپ کے پاس آ سکتے ہیں پرووائڈیڈ کہ آپ کا جو انرجی بل ہے جو $24 ارب کا ہے, اس میں سے 30% بجلی آپ بنا سکتے ہیں سولر سے. تو وہ 30% بجلی آپ سولر سے بنائیں, اور جو پیسے آپ کو تقریباً $7 ارب بچیں گے, وہ $7 ارب سے آپ ایک دو تین کر کے یہ یونٹ آپ بائی بیک کر لیں. تو اس طریقے سے آپ کی ان چیزوں سے جان چھوٹ سکتی ہے ونس فار آل. لیکن اس کے لیے یہ اتنے بڑے بڑے فیصلے ہیں اور اتنے بڑی اس میں نیگوسیشنز انوالو ہوں گی کہ اس کے لیے آپ کو ایک گورنمنٹ کی ضرورت تھی. اب وہ گورنمنٹ انشاءاللہ آ رہی ہے, گورنمنٹ ہے, تو مجھے بڑی اس سے امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ یہ ہمارے جو لوگ ہیں یہ بڑے اچھے ویژنری لوگ ہیں جو بھی آ رہے ہیں. میاں شہباز شریف صاحب, انہوں نے پہلے بھی پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا ہے, اور یہی کمبینیشن تھی پیپلز پارٹی کی اور میاں شہباز شریف یعنی نون لیگ کی, تو یہی کمبینیشن تھی. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان کو بھی انہیں گورنمنٹ میں لینا چاہیے, ایم کیو ایم بھی گورنمنٹ میں آ رہی ہے, تو جتنی بھی وسیع البنیاد یہ گورنمنٹ بنا سکیں انہیں بنانی چاہیے. اختر مینگل صاحب کو بھی لینا چاہیے. تو یہ اگر اس طریقے سے اچھے لوگوں کو لیں گے تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں یہ سارے مسائل ہمارے دیکھیں, بات یہی ہے کہ سرکولر ڈیٹ کو کس طرح حل کرنا ہے, بجلی کی کاسٹ کو کس طرح کم کرنا ہے, اور یہ دوسرے مسائل جو ہیں اپنی کمپنیز کی میں نے بات کی جو لاس میکنگ اینٹیٹیز ہیں ان کو کیسے کرنا ہے. اب آ جاتے ہیں انویسٹمنٹ پہ. SIFC کا ایک آپ نے ماڈل بنایا کہ جس کے تحت آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو تقریباً $100 ارب کی انویسٹمنٹ آ جائے گی. اب ہمارے گور اعجاز صاحب جو ہیں وہ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں, یقیناً ایک بریلینٹ آدمی ہے اور وہ ویژنری آدمی ہے اور نوجوان ہے اور بڑا ان میں جذبہ ہے اور وہ بڑی محنت کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ وہ جذبہ, محنت اور ساری چیزیں جو ہیں وہ رنگ کب لائیں گی؟ رنگ تبھی تو لائیں گی نا جب آپ چوروں کو پکڑیں گے, جب چیزوں کو ٹھیک کریں گے, ٹھیک ہے, وہ ٹھیک کریں گے تو معاملات آپ کے درست ہونا شروع ہو جائیں گے. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ میں بجلی چوری کروں بل آپ دیں, ٹھیک ہے نا, تو یہ چیز جو ہے یہ آپ کو ٹھیک کرنی پڑے گی. اچھا, یہ ہوتا ہے کہ جتنے بھی ہوکس, جتنی بھی لیکیجز, جتنے بھی لوپ ہولز ہیں, ان تمام جو ایک برڈن ہے وہ انہی لوگوں پہ ڈالا جاتا ہے جو آلریڈی بل پے کر رہے ہیں, یا انہی کے بل زیادہ ہو جاتے ہیں. بالکل, تو یہی وجہ ہے ہمارے یہاں. تو اب بات یہ ہے کہ بہرحال انویسٹمنٹ, تو SIFC ایک ایسا ماڈل ہے کہ جس میں انویسٹمنٹ کی ہمارے پاس بہت زیادہ کمٹمنٹس ہیں, اور ہمارے جو دوست ممالک ہیں وہ اس میں انویسٹمنٹ کرنے میں انٹرسٹڈ ہیں, اور وہ پاکستان میں ایک اچھی سٹیبل گورنمنٹ کا ہی انتظار کر رہے تھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب گورنمنٹ بننے کے بعد اب وہ جو انویسٹمنٹ آنی ہے وہ آئے گی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ایشوز جو ہیں, یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ایک سعودی انویسٹمنٹ آئے, GCC کی انویسٹمنٹ آئے, قطر کی انویسٹمنٹ آئے, چائنا کی انویسٹمنٹ آئے, اور وہ ہم سے 55 روپے کی بجلی خرید رہے ہوں, ٹھیک ہے نا, وہ ہم سے مہنگی گیس خرید رہے ہوں. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ ہم باہر سے گیس منگوا رہے ہوں, باہر سے گیس تو ساری دنیا منگوا رہی ہے, ٹھیک, وہ گیس منگوا کے اس میں سے ہم 20-30% گیس ہماری چوری ہو جاتی ہے, لائن لاسز میں ضائع ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو اب وہ جو 20-30% ہماری گیس چوری ہو جاتی ہے, ضائع ہو جاتی ہے, یا لوگ بل نہیں دیتے, تو کیا اس کے پیسے جو ہیں فورن انویسٹر دے گا؟ وہ تو نہیں دے گا نا. تو لہٰذا یا میں تو نہیں دوں گا یا آپ تو نہیں دیں گی. تو بات یہ ہے کہ پاکستان کی اس وقت جو انڈسٹری ہے جو چل رہی ہے, اس انڈسٹری کو بھی ہمیں گیس جو دینی ہوگی اس کو انٹرنیشنلی وائبل بنانا ہوگا, انٹرنیشنلی کمپٹیٹیو بنانا ہوگا. جب تک ہم وہ چیزیں انہیں نہیں دیں گے اس وقت تک فارن بائر آ کے کیا اتنی مہنگی گیس, اتنی مہنگی بجلی لے کے کیا وہ سروائیو کر سکے گا؟ وہ نہیں کر سکے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے جو سیکٹرز ہیں ان کو بھی, ہم نے جو 5 سیکٹر ان کو آئیڈینٹیفائی کیے تھے, تو ان سیکٹرز کو بھی ہمیں وائبل بنانا ہوگا تاکہ وہ اپنا صحیح طریقے سے کام کر سکیں. تو ہی ہماری یہ ساری سسٹم چلیں گے اور تو ہی ہمارا ملک سروائیو کرے گا. ادروائز یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دوسرے ممالک کے مقابلے میں ڈبل ریٹ کے اوپر بجلی دیں, ڈبل ریٹ کے اوپر گیس دیں, اور ڈبل ریٹ کے اوپر آپ کا بینک فائنانسنگ ہو. تو یہ چیزیں جو ہیں ان کو ہمیں ٹھیک کرنا ہوگا. ان کو ٹھیک کریں گے, یہی ہمارا ملک ہے, یہی ہمارے لوگ ہیں, یہ ملک ہمارا جنت بن جائے گا, اور یہ ساری چیزیں ٹھیک ہوں گی. ہماری جو پبلک ہے اس کو ایک
جو ہماری انرجی ہے یا ہماری جو مہنگائی ہے, انفلیشن ہے, وہ تبھی ٹھیک ہو سکتی ہے جب یہ ساری گڑبڑیں جو ہیں ان کو ہم ٹھیک کریں. میں ندیم صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں. ندیم صاحب, ایک طرف انہوں نے کافی ڈیٹیل بات بتائی ہے آئی پی پیز کا, جو میں نے آپ سے بھی سوال کیا تھا تو وہ انہی سے بھی یہی کیا تھا. دوسرا یہ کہ جو کیا ریزنز ہیں ہمارے پاس, جو انہوں نے یوٹیلیٹیز کا ذکر کیا کہ ہمارے پاس بجلی ہے, ہمارے پاس گیس ہے, لیکن ہم کمپٹیٹیو نہیں ہو پاتے. جو ہمارے انڈسٹریلسٹ ہیں وہ یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا ایک لینینسی دی جائے, ہمیں تھوڑا سا چیپ پرائز دی جائے, ہمیں کمپٹیٹیو ریجن میں بنایا جائے. اچھا, اب جو اور کنٹریز ہیں وہ کیسے کمپیٹیٹیو ہیں, ان کے پاس کیوں اتنی سستی بجلی اور گیس آ رہی ہے, ایسی کیا چیز ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے یا ان کے پاس زیادہ ہے؟ دیکھیے, سب سے پہلی بات ہے جو illogical ایگریمنٹس ہوتے ہیں جسے ہم ون سائیڈڈ ایگریمنٹ کہتے ہیں, وہ دنیا بھر کے اندر انٹرنیشنل کورٹس میں چیلنج ہوتا ہے. ایک تو ہم یہ کر سکتے ہیں اگر illogical ہے, کیونکہ اگر آپ لائن لاسز کی بات کرتے ہیں تو پہلے جب پرائیویٹائز نہیں تھا تو آپ کے یہاں بجلی کے اندر لائن لاسز تھے 30%. آج آپ کے پاس 10 سے 15% ہے لائن لاسز. سو ایز اے نیشن ہم اپنے آپ کو بہتر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, مگر اگر illogical چیزیں اور جس طرح بل کی قیمتیں بڑھتے ہوئے عام عوام تک جائے گی, پھر آپ کے ڈیفالٹس آنا شروع ہو جائیں گے, پھر آپ کے یہاں پہ پرابلمس آئیں گے پیمنٹس کا. تو ان چیزوں کے اوپر غور کرنا پڑے گا کہ جو ایگریمنٹس ہوئے ہیں پاسٹ میں جس نے بھی کیے ہوئے ہیں, تو ان کے اوپر تحقیقات کرائی جائے, انٹرنیشنل کورٹس میں جا کے آڈٹس کرائیں, آربیٹریٹرز بٹھائیں کہ اگر یہ ون سائیڈڈ ہے اینڈ ویری illogical ہے تو اس کو امپلیمنٹ نہ کیا جائے بلکہ ریویمپ کر کے دوبارہ سے. دوسری جانب میں یہ کہوں گا جتنے بھی بڑے انڈسٹریز ہیں آج کل آپ دیکھیں اپنے پاور پلانٹس خود لگا رہے ہیں. اگر ہم گھر کی بھی بات کریں, ہم گھر میں بھی جب سولر لگاتے ہیں تو ہم کراچی کی میں بات کر رہا ہوں, ہم کے الیکٹرک کو واپس بیچ رہے ہوتے ہیں, یعنی گھر کے اندر بھی. تو the thing is that we have to work it out. اب اگر ہم ہر چیز دیکھیں, حکومت کے پاس ایک ریسورسز ہوتے ہیں, اسی ریسورسز کے تحت وہ بجٹ بناتے ہیں. آپ دیکھیں جس سال بھی ہمارا بجٹ جو ہے وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہا ہے. لیکن سر بڑی ایشوز ہو گئے ہیں. آپ نے بجلی بیچنے کے حوالے سے بات کی, وہ یونٹ بھی اب ایکسپینسو, جو سیم پرائس ہوتے تھے کہ یونٹ جتنے بجلی کے یونٹ وہ بناتے تھے وہ کٹ جاتے تھے, اب وہ کینسل نہیں ہوتے. جو گھر سے یونٹ لیتے ہیں وہ 9 روپے کا ہوتا ہے, اور جو ہمارے پاس یونٹ آتا ہے وہ نہیں ہوتے. تو یہ چیز جو ہے, must put the input into it. دیکھیں میری بات this is the issue actually consumers are asking. یہ چیزیں جو ہوتی ہے کہ آپ جو ہے پراپرلی اس کا فورم بنا ہوا ہے, اس فورم کے اوپر ڈسکشنز ہونے چاہیے. اینڈ دین اگر دیکھیں, اگر ہمارے پاس کوئی ہمارے فورم کا جو چیف بیٹھے ہوئے جو بجلی کی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, اور ان کا ایجوکیشن جب میں اس کا بایو ڈیٹا اٹھاتا ہوں تو پتہ لگتا ہے بیچلر آف آرٹس. If these things are going to happen, آپ دیکھیں رائٹ مین فار رائٹ جاب, SIFC کیوں کامیاب ہو رہی ہے؟ They are no political people. آج بھی وہ کامیاب ہے. اجاز گوہر صاحب, he is the right man. پیپل تو ہیں بٹ اس میں ہے نا, کیوں نہیں ہے, بائی ڈیزگنیٹڈ ہے نا, پرائم منسٹر صاحب بھی ہیں. But the thing is that دیکھیں, اب میں آپ کو بتاتا ہوں, اجاز گوہر صاحب پولیٹیکلی, اگر آپ کہتے ہیں گور اجاز صاحب, سوری, گور اجاز صاحب کا انڈسٹری سے تعلق تھا تو اسے کامرس انڈسٹری بنایا. اب ان کو آپ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا منسٹر بنا دیں گے تو کیا ہوگا؟ سو دس از واٹ وی لیک. ہمارے یہاں پہ رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب ہونا چاہیے. ایگریمنٹس کو دوبارہ سے دیکھنا پڑے گا, بیکاز ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ عوام خوشحال ہوگی تو پھر تاجر خوشحال, تاجر خوشحال تو ملک خوشحال. کیونکہ ہمیں سب سے پہلے جو ہے ہمارے یہاں جو لیبر ہے اس کی ویجز کے بارے میں بات کرنا پڑے گا, کیونکہ ہماری بیلنس شیٹس جو کمپنیز کی دکھا رہی ہے وہ بونسز, ڈیویڈنڈ, مگر اسی کمپنی کے اگر آپ امپلائیز کی سیلری دیکھیں گے تو 100% گروتھ نہیں ہوئی ہے, 200% کمپنی گرو کرتی ہے, اور سیلری کے جو امپلائی کے جو لوگ ہوتے ہیں 10%. تو یہی وجہ ہے کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ پریشر میں آتی ہے, کیونکہ جب آپ کے پاس بائنگ پاور نہیں ہوگا کامن مین کے پاس, تو پھر آپ کے پروڈکٹس جو ہوتے ہیں, جو بائی اینڈ سیل, ڈیمانڈ اینڈ سپلائی, اس کے اندر ڈسٹربنس آتی ہے. آپ کی پروڈکشن جو لوکل ریکس پہ پڑی رہتی ہے وہ وہیں پہ رہ جاتی ہے, بائنگ نہیں ہوتی ہے, اینڈ دین اٹ کمز اے ریسیشن. پھر ہم اکنامک ڈیولپمنٹس کی جب ہم بات کرتے ہیں, سو دیر شوڈ بی اے سسٹم. میں امید یہ کر رہا ہوں کیونکہ SIFC از اے رول ماڈل, جیسے باہر ملکوں میں ہوتا ہے تھنک ٹینک,
थिंक टैंक जो होती है वो लोअर हाउस को बताती है, लोअर हाउस अपर हाउस को। फिर तो अब हमारा थिंक टैंक जो है मेरे ख्याल से SIFC के तौर पे बन चुका है, एंड ये SIFC का क़याम रहेगा तो लोग परेशान ना हो, और यही SIFC जो है आपके लोअर हाउस को भी बताएंगे, आपके अपर हाउस को भी बताएंगे, एंड चीज़ों में डेवलप करने में टाइम लगता है। रोम वाज नॉट बिल्ट इन अ डे। ये एग्जैक्टली इन्होंने बिल्कुल सही बात की है। मैं जाहिद साहब से पूछूंगी, जाहिद साहब एक तो ये कंपेटिटिवनेस के पॉइंट ऑफ व्यू को बताएं, और वो क्वेश्चन जो आपने ही रेस किया था कि हमारे पास हम बिजली बना रहे हैं, हमारे पास ये इश्यूज हैं, लेकिन हमारे रीजन के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस मौजूद हैं। हमारे रीजन में बहुत सारे ऐसे नेबर्स थे जिनकी एक्सपोर्ट या जिनकी एक अपने मुल्क की जो डिमांड थी वो भी फुलफिल करने की कैपेसिटी नहीं थी। अब वो काफ़ी आगे निकल चुके हैं। तो सर ऐसी कौन सी साइंस है जो उन्होंने अडॉप्ट कर ली, हमने नहीं की? देखिए, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये 2+2 वाली बात है। पहली बात तो नदीम साहब ने जो एक बात की, मैं थोड़ा सा उसमें एक अपना इनपुट देना चाहता हूँ। देखिए, इंटरनेशनल कोर्ट्स में जाना, ये करना वो करना, और इरेशनल या इलॉजिकल हमने एग्रीमेंट्स किए हुए हैं, ये 2-3 वर्ड्स इस्तेमाल करने बड़े आसान हैं, लेकिन बात यह है कि क्या वाकई इलॉजिकल है। मैंने तो अभी बड़ी आपको सिंपल वे में बता दी एक चीज़ कि आपने एक यूनिट उनसे लगवा लिया कि जी आप इतनी कैपेसिटी का यूनिट लगा लें और बिजली हम आपसे खरीदेंगे। अब ज़ाहिर है बिजली किसी और को तो बेच नहीं सकते, उन्होंने हमें ही बेचनी है और हमने उनसे खरीदनी है, ये हमारा एग्रीमेंट है उनके साथ। अब वो हम बिजली उनसे वो खरीदें या ना खरीदें, वो तो exactly, वो आपसे हाँ। कैपेसिटी चार्जेस लेते हैं। अब आप इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस और उधर इधर जाके क्या करेंगे, अपना टाइम वेस्ट करेंगे। टाइम और उसका मनी सिंपल दोनों। हल यही है कि आपके पास पैसे हों, वो पैसे जनरेट करने का मैंने आपको तरीका बताया, और आपके पास पैसे हों और आप वो यूनिट खरीद लें, ठीक है ना, एज सिंपल एज दैट। एंड व्हाट अबाउट गैस? गैस की भी तो कंपेटिटिवनेस की अच्छा, बात अब होनी गैस चाहिए की ना? मैं वही गुजारिश कर रहा हूँ ना, अभी आपने पूछा कि जी रीजन के जो कंट्रीज हैं वो कैसे ग्रो कर गए, तो उनके यहाँ चोरी नहीं थी ना, उनके यहाँ लाइन लॉसेज नहीं थे, उनके यहाँ बिल नॉन पेमेंट नहीं थी। मैं कह रहा हूँ कि ये रॉकेट साइंस थोड़ा ही है। आप बिजली इस्तेमाल करें और बिल ना दें, और मैं अगर गवर्नमेंट हूँ, मैं आपसे बिल ना ले सकूँ, तो फिर इसका मतलब है फिर हम कैसे एज ए नेशन तरक्की करेंगे, कैसे चलेंगे? तो बात यही है कि इन चीज़ों को हमें ठीक करना होगा। दूसरे ममालिक में ये चीज़ें नहीं हैं, ये मैनेस जो हमारे यहाँ हैं, इन मैनेसेस को हम पिछले 25-30 साल से लेके पाल रहे हैं और उसको हमने इन्फ्लेट कर रहे हैं। अब तो उन पालने की चीज़ों को सकत भी नहीं है ना, अब तो ये सकत हम जवाब दे क्या गई करते है। हैं, कर्जे ले लेके बिजली चोरों को पैसे दे रहे हैं कि आप बिजली ना दें, बिजली के पैसे ना दें, ठीक है जी हम कर्ज ले लेंगे। हमारी आपको पता है हम तकरीबन 20,000 मेगावाट बिजली पर डे बनाते हैं गर्मियों में, 20-22-24 एवरेज पकड़ लें तो 18-20 हज़ार सर्दी गर्मी जी, मिला जी, के, जी। ठीक है। उसमें से हमारी 4-5 हज़ार मेगावाट बिजली पर डे चोरी हो रही है या लाइन लॉसेज में ज़ाया हो रही है। एक चीज है जो फिलफॉर की जा सकती है, वो जी, फ्यूल से नहीं ठीक है। बल्कि हम सोलर या उस पे चले अच्छा, जाएं अब तो। एक चीज़ जो अब बात हो रही थी सोलर वाली, ठीक है, सोलर का मैंने तो आपको एक बड़ा आसान हल बता दिया, लेकिन वो भी आसान नहीं है। ये तो हम क्योंकि ज़ाहिर है हमारे पास टाइम लिमिटेड है तो हम मुख्तसर हाँ, बात कर सकते एग्जैक्टली। हैं। लेकिन इशू क्या है, इस वक्त पाकिस्तान तकरीबन 1,000-1,200-1,500 मेगावाट के करीब सोलर से एनर्जी बना रहा है, ठीक है। वो 1,000-1,500 मेगावाट जो हम सोलर से बना रहे हैं, तो इसका मतलब है वो हम IPP से नहीं खरीद रहे, ठीक है। ओके, तो IPP This से is जब the हम point, नहीं खरीद हाँ। रहे, तो वो IPPs जो हैं वो उनकी उतनी डिमांड कम हो रही है या जी। सेल कम हो रही है, लेकिन वो पैसे उसके पैसे चार्ज उतने कर के रहे उतने ही हैं, दे ठीक रहे है। हैं जी। तो जैसे जैसे आप सोलर बढ़ाते चले जाएंगे सोलर का पोर्शन, वैसे वैसे आप जो बिजली IPP से खरीदते हैं उसका पोर्शन कम होता जाएगा, लेकिन वो पैसे चार्ज करते रहेंगे, ठीक है। तो हमें जो है 100 प्याज भी खाने पड़ेंगे और 100 दूसरी चीज़ें भी खानी पड़ेंगी। तो बात यह है हमें इन चीज़ों को ठीक कैसे कर सकते हैं, इन चीज़ों को हमें एक सही पॉलिसी बना के अपना एनर्जी बास्केट को ठीक करके, ये देखिए हार्ड कोर इशूज़ हैं, जी। ये ऐसे सिंप्लीफाइड वे में नहीं ठीक हो सकते, इनको हमें हल हैं, कोई इतनी रॉकेट साइंस नहीं है, दुनिया चांद पे पहुंच गई है। इसके लिए फॉर्मूलाज भी लगाना पड़ेंगे, इसके लिए हमें इक्वेशंस भी लगाना पड़ेंगे और फिर जाके ये तो सॉल्व ये होगा। चीज़ें जो हैं ये इजीली मैनेजेबल हैं, Yeah. थोड़ी दिक्कत ज़रूर होगी लेकिन ये मैनेजेबल चीज़ें हैं, इनको हमें ठीक कर लेना चाहिए। जैसे ही हम ठीक करेंगे हमारे कर्जे कम होना शुरू हो जाएंगे, हमें मजीद कर्जे लेने की ज़रूरत नहीं तो पड़ेगी। ठीक करने के लिए हमारे पास एक अच्छा फॉर्मूला है, वो ये है कि SIFC के थ्रू जो इन्वेस्टमेंट आ रही है वो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी। देखिए और जी- आपने एक स्टार्ट में जो एक क्वेश्चन रेस कर दिया कि वो इन्वेस्टर्स जो पाकिस्तान आते हैं और पाकिस्तान आके इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो वो इतनी एक्सपेंसिव बिजली और गैस हाँ क्यों देखें लेंगे? ना, ये भी कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि आखिर पाकिस्तान में इन्वेस्टर फॉरेन डायरेक्ट सर तो क्यों नहीं लेंगे, उनको क्यों लेना नहीं तो आते? पड़ेगी ना। नहीं, मैं यही गुजारिश कर रहा हूँ। देखें FDI
पाकिस्तान में पिछले 25 साल से हर गवर्नमेंट कोशिश कर रही है, क्यों नहीं आती? ठीक, वो क्यों नहीं आती? क्या हम में कोई कांटे हैं? क्या है हमारे प्रॉब्लम? वो इसीलिए तो नहीं आती कि हमारे यहाँ बिजली गैस महंगी है। तो जब महंगी है तो वो देखिए ना, आज अगर एक पाकिस्तानी मे सनतकार, बी कोई अल्टरनेट रिसोर्स ढूंढ के वो करना है। नहीं गुजारिश सुने ना, आज एक पाकिस्तानी सनतकार जो है वो महंगी बिजली लेके इनकॉम्पिटिटिव है, सही। अब सऊदी आ जाएं, कतरी आ जाएं, अमेरिकन आ जाएं, चाइनीज आ जाएं, वो भी वही महंगी बिजली लेके, तो वो क्या करेंगे? वो महंगी गैस लेके वो क्या करेंगे? तो बात यह है कि उन्हें भी तो हमें वही एनवायरनमेंट देना पड़ेगा ना, जो इंटरनेशनल एनवायरनमेंट हो, जिसके मुताबिक वो इंटरनेशनल मार्केट में अपनी कमोडिटीज को फरोख्त कर सके। तो उसके लिए ये आपको अक्रॉस द बोर्ड इन चीज़ों को ठीक करना पड़ेगा। इसके अलावा और कोई शॉर्ट टर्म स्ट्रेटजी नहीं कोई है। शॉर्टकट नहीं है। नदीम साहब, कैसे इन्वेस्टमेंट ग्रैब की जाए, कौन सी साइंस लड़ाई जाए जिससे हमें बिजली गैस के इस टर्मोइल से बाहर निकल सके देखिए, हम? अगर इस मुल्क को बनाना है, इसको जापान बनाना है, कोरिया बनाना है, चाइना बनाना है, तो अपने मुल्क की, अपनी पहचान की इज्जत करें, अपनी पहचान ना भूले। आज मैं आपको बताऊं, अफ्रीका में सब कुछ सहूलतें हैं, मगर लोग अफ्रीका में क्यों नहीं इन्वेस्ट करते? वहां सस्ती बिजली है, कोल माइंस है, डायमंड्स है, हर चीज है। लोग कहते हैं नहीं, अमेरिका में क्यों करते हैं, जापान में क्यों करते हैं, सिंगापुर में क्यों करते हैं? दे आर द मोस्ट एक्सपेंसिव कंट्रीज टू लिव। व्हाई? बिकॉज दे हैव मेड देयर रेपुटेशन। हमारे यहाँ पे जब अपने ही मुल्क में बैठेंगे और सियासतदान बोलेंगे ये चोर, वो चोर, ये चोर, हु वांट्स टू इन्वेस्ट इन अ कंट्री जहां पे आप अपने ही लोग, मैं अगर अपने ही घर की बुराई करूंगा तो मेरे बच्चों से कौन शादी करेगा? पहले मुझे अपने घर को अच्छा खूबसूरत बनाना पड़ेगा। आई हैव टू बी अ रोल मॉडल, देन पीपल विल से इस खानदान में मुझे शादी करनी है। सो दिस इज वेयर वी हैव टू मैरी विद द बिजनेस पीपल और आउटसाइड द वर्ल्ड। वी हैव टू प्रूव आवरसेल्फ दैट यस वी आर वर्थ इट, वी कैन डू इट, वी आर ऑनेस्ट एंड वी विल डू इट फॉर यू। हमारे यहाँ पे एक, चाहे वो आम पाकिस्तानी पान वाला हो, सनतकार हो, कारोबारी हजरात हो, सियासतदान हो, जिसको देखो इस मुल्क से कमाता है उधर जाता है, मेरे मुल्क में ये है। Why? This is the main problem of our country. देखिए, क्या जापान में सस्ती इलेक्ट्रिसिटी है? क्या सिंगापुर में लिविंग आसान है? क्या टैक्सेस सबसे ज्यादा आप अमेरिका और जर्मनी में नहीं दे रहे? हम यहाँ पे टैक्सेस के ऊपर रोते हैं, मगर द थिंग इज दैट वी अगेन, मैं आपसे कहूंगा कि हुब्बुल वतनी जो है ना, आज जापानी को कितना भी आप पैसे दे दे, वो अमेरिका में नहीं रहता। वो कहता है मैं जापान में ही रहूंगा, वहीं पे पढ़ूंगा, और अगर अमेरिका से पढ़ने जाता है तो वापस आके जापान में सर्व करता है। आज अगर हम लोग जाते हैं बाहर मुल्क में पढ़ने और अगर हम वापस नहीं आते तो फिर क्या होता है? हमारा एक टैलेंट वहां पे रुक जाता है। बात यह है कि वहाँ पॉपुलेशन ग्रोथ नहीं है, हमारे यहाँ पॉपुलेशन ग्रोथ है। हमें अपने लोगों को एडजस्ट करना है और हमें उसकी वजह से भी देनी है ना उसके लिए। उसकी वजह से हमें 27 अरब डॉलर बाहर से फॉरेन रेमिटेंस आती है। ये सारी चीजें हैं, देखिए इकोनॉमी में ये सारी चीजें तो होती हैं। ह्यूमन रिसोर्स इज वेरी ट्रू। जाहिद साहब सही कह रहे हैं, उस पॉइंट पे आई एग्री विथ यू, बट मेरा कहने का मकसद ये है कि अगर आपके यहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ होगी वो एज अ नेशन हुब्बुल वतनी की बात, आपके लोग वापस आएंगे। वी हैव टू ग्रो। नहीं, जो आदमी ये कहे कि जी मुझे बिजली जो है आप इंटरनेशनल प्राइस पे दे दें, तो हुब्बुल वतन नहीं है, उसकी हुब्बुल वतनी मशकूक हो गई। बात यह है कि हुब्बुल वतनी इज समथिंग एल्स, और बिजनेस की जो चीज़ें हैं दैट इज समथिंग एल्स, कि वो चीज़ें आपको कॉम्पिटिटिव करके देनी हैं। वो आप कॉम्पिटिटिव करेंगे तो वो आपके मसाइल तेज़ी से हल होना शुरू हो जाएंगे और आप इंटरनेशनल मार्केट में वेल प्लेस्ड होंगे। इसमें कौन सी कोई दो बातें हैं या दो राय है? एक चीज़ इसमें एक फाइन ट्यूनिंग वाली भी है, मैं वो भी छोटी सी अर्ज कर दूं कि 250 अरब रुपए हम डोमेस्टिक सेक्टर को सब्सिडी देते हैं। ये क्रॉस सब्सिडी है, यानी ये कि जी वो इंडस्ट्री को आपने बिजली महंगी कर दी और वो आपने डोमेस्टिक सेक्टर को जो लाइफ लाइन यूजर्स हैं उनको दे दी। अच्छा, वो होता क्या है कि आपका बिल जो है, अगर आपका 300 यूनिट है और आप लाइफ लाइन कंज्यूमर हैं तो आपको उसमें 50 रुपए का इम्पैक्ट आता है। लाइफ लाइन यूजर एज इन जो 300 यूनिट तक इस्तेमाल करते हैं, दीज आर द लाइफ लाइन यूजर्स। ठीक है। अच्छा, अब उसमें क्या है कि उसको फर्क कितना पड़ता है? आप उसका टैरिफ आपने कम रखा हुआ है, उसको फर्क पड़ता है 50 रुपए का। अब 50 रुपए की डिस्काउंट आप देते हैं बिजली में, तकरीबन समझ लीजिए 10 करोड़ लोगों को या
6 करोड़ और लोगों वो को, 8 इतने करोड़ जमा लोगों हो को, के ठीक है? अमाउंट बहुत ज्यादा हो वो जाता है। इतने जमा हो गए, वो बनते 250 अरब रुपए, और वो 250 Okay. अरब रुपए जो है वो आप डाल देते हैं इंडस्ट्री पे। जब वो इंडस्ट्री पे डालते हैं तो इंडस्ट्री तो आपके मुल्क में होगी 10,000, 20,000, 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख। तो जब उनके ऊपर आप डाल देते हैं तो उसके नतीजे में उनका टैरिफ 5 रुपए, 6 रुपए, 7 रुपए बढ़ जाता है, ठीक है? राइट। और जिसको फ़ायदा मिल रहा है उसको सिर्फ 50 रुपए का मिल रहा है। तो लिहाजा ये चीज़ जो है इसको एड्रेस करने की ज़रूरत है। इसी तरीके से फर्टिलाइज़र सेक्टर है। फर्टिलाइज़र सेक्टर को आप गैस देते हैं सस्ती, और उसकी जो इम्पैक्ट है वो इंडस्ट्री पे डाल देते हैं। तो उसके नतीजे में इंडस्ट्री की गैस महंगी हो जाती है और उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाती है, और वो फिर आप कॉम्पीट करने के काबिल नहीं रहती। तो ये इस तरीके से एक तो फाइन एडजस्टमेंट्स हैं जिसको करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ जो मैंने पहले कहा कि ये जो इतने बड़े बड़े लॉसेज हैं जी। इनको हमें एड्रेस करने की ज़रूरत है। ये चीज़ें अगर हम कर लेंगे तो इंशाल्लाह फिर कोई मसला नहीं है। जी नदीम साहब प्लीज कंटिन्यू। आई वुड से कि जाहिद साहब की बातें बिल्कुल सही है। वी हैव टू बी कॉम्पिटिटिव, वी हैव टू वर्क, बट वो कब होगा? वो उस वक्त होगा जब राइट मैन फॉर द राइट जॉब, राइट एग्रीमेंट्स, वी हैव टू सी वेयर द फॉल्ट्स आर। जैसे हम इंडस्ट्री में जब हम मालिक बनते हैं तो हम देखते हैं, जब हम इंडस्ट्री खरीद रहे हैं, कि वेयर आर द लूप होल्स। वी मस्ट फाइंड द लूप होल्स। उसको कॉम्पिटिटिव करने के लिए या ऑल्टरनेट रिसोर्सेज की तरफ जाने के लिए हमें उस तरफ वर्क करना पड़ेगा। वी हैव टू मेक अ प्लान, बिजनेस प्लान। आज जो गौहर साहब कामयाब हुए हैं क्योंकि गौहर साहब ने खुद ने इंडस्ट्रियां लगाई हैं। हमारे यहाँ अफसोस के साथ कहना पड़ता है, आप किसी डॉक्टर को उठाते और पोर्ट एंड शिपिंग का मिनिस्टर बनाते और उसको हेल्थ मिनिस्टर नहीं बनाते। तो अगर डॉक्टर हेल्थ मिनिस्टर बनेगा तो फिर ये मसले का हल होगा। Exactly. मगर आप उसको कहते हैं पोर्ट एंड शिपिंग करो और इंपोर्ट एक्सपोर्ट के आप जो है ना मसले मसाइलों के हल ढूंढो, तो फिर क्या होता है? फिर बिजनेसमैन भी परेशान होता है। द राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब। एंड सेकंड, मैं रिक्वेस्ट करूंगा तमाम इंडस्ट्रियलिस्ट लोगों से, कारोबारी लोगों से, प्लीज जब आप मुनाफा कमाते हैं अपने सैलरीज को भी उसी के मुताबिक ऊपर ले जाए। हम अभी भी सोच रहे हैं 25,000 रुपए बेसिक सैलरी इज गुड इनफ। 25,000 में एक घर नहीं चलता। आप बहुत इजीली कह देते हैं कि जनाब 50,000। वी मस्ट वर्क एंड रिकैलकुलेट इन आवर बजट कि हमारे एम्प्लॉयज का आउटपुट सिर्फ उस वक्त आएगा जब आप अपने एम्प्लॉयज को एक अच्छी डिसेंट सैलरी देंगे, तो फिर वो आपकी इंडस्ट्री में अच्छा आउटपुट देंगे। सो वी हैव टू रीवैम्प एवरीथिंग एंड दैट विल बी ओनली फेयर कि अगर आपका पास राइट पर्सन फॉर द राइट इसमें जॉब। भी एक मिसअंडरस्टैंडिंग है थोड़ी सी, अगर नदीम साहब सर वो मिसअंडरस्टैंडिंग के साथ साथ वो भी आप कवर करिएगा, लेकिन मैं इससे पहले जो वर्क फोर्स के हवाले से बात हो रही थी, हमारे पास वो अपॉर्चुनिटीज नहीं होती। समटाइम्स हम देखते हैं कि वो हमारे यंगस्टर्स या वो लेबर क्लास जो यहाँ पर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, लेकिन उनको एक अच्छी चेंज मिल सकती है अपनी फैमिली को एक ब्रॉडअप करने के लिए। आप क्या समझते हैं वो अपॉर्चुनिटीज़ कितना ज़्यादा ज़रूरी हैं जो हमें बाहर के मुल्कों में जाके मिलती हैं, फिर उसके थ्रू हम रेमिटेंसेस बढ़ाते हैं, और यही वजह है कि हमारी एक्सपोर्ट एक तरफ और एक तरफ रेमिटेंसेस उसी के बराबर खड़े नज़र आते हैं? देखिए, बात यह है कि हम लोग कंफ्यूज कर देते हैं। ये जो हमारी फॉरेन रेमिटेंस आती हैं, ये हमारे लोग बाहर जाके जो काम करते हैं, इसको हम कंफ्यूज कर देते हैं और हम कहते हैं कि जी ये ब्रेन ड्रेन हो रहा है, ठीक है? हाँ। ये एक वो बड़ी लेबर क्लास से ब्रेन ड्रेन क्या होगा सर? बड़ी मिसकॉन्सेप्शन है। बात यह है कि हम जो अपनी लेबर बाहर एक्सपोर्ट करते हैं उससे पाकिस्तान में तकरीबन 27 अरब डॉलर आ रहे हैं, जबकि एक्चुअल पोटेंशियल जो है उसका तकरीबन 35 अरब डॉलर है, ठीक है? तो उसको हमें, अच्छा फिर हमारे पास सरप्लस मैन पावर भी है, जी। तो हम क्यों ना एक्सपोर्ट करें और क्यों ना उससे पैसे अर्न करें। दूसरी बात ये कि वो जो लोग बाहर जाते हैं, तो आपको अंदाज़ा है 27 अरब डॉलर को अगर आप पाकिस्तानी करेंसी में कन्वर्ट करें 8,000 अरब रुपए बनते हैं, ठीक है? तो ये 8,000 अरब रुपए पाकिस्तान में कितने लोगों को आते हैं? 1 करोड़ लोगों को। तो 1 करोड़ लोग जो हैं वो 8,000 अरब रुपए जो है वो उनकी लाइवलीहुड है। वो उससे जाके बाज़ारों में शॉपिंग करते हैं, पैसे खर्च करते हैं, गाड़ी खरीदते हैं। तो सर मुझे ये बताएं कि ये तो हो गए ऑफिशियल चैनल से आ रहे हैं, अनऑफिशियल चैनल से आ रहे हैं, ये एक अलग सवालात हैं। ऑफिशियल चैनल से ही चले आ रहे हैं तो ठीक है, लेकिन करेंसी सर्कुलेशन इस वीक के अंदर ज़्यादा क्यों हो गई है? 175.8 बिलियन रुपीस इन अ वीक करेंसी सर्कुलेशन बढ़ गई है आफ्टर इंटरिम सेटअप। तो आप ये कैसे समझते हैं कि इन तमाम चीज़ों को कैसे रोका जाएगा और इससे क्या क्या चैलेंजेस खड़े हो सकते हैं? देखिए, एक तो यह है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है वो अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए मजबूर है कि वो करेंसी प्रिंट करे।
وہ کرنسی پرنٹ کرتے ہیں, اس سے وہ ان کے اخراجات پورے ہوتے ہیں. اس وقت ہمارا جو ہے وہ ڈیفیسٹ جو ہے فسکل ڈیفیسٹ وہ شاید 7.5% یا 8% کے لگ بھگ ہے. ہمارا ایک چیز ابھی میں اور بھی آپ کو بتاؤں کہ ہمارا جو اس وقت ریونیو ہے پچھلے سال 7,200 ارب تھا, ٹھیک ہے, تو 7,200 ارب روپے کا ہمارا ریونیو تھا ایف بی آر کا, اور 7,200 یا 7,400 ارب روپے کا ہمارا وہ تھا ڈیٹ سروسنگ تھی, ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جتنا ہم نے انکم کی وہ سارے کی ساری وہاں پہ خرچ ہو گئی, ٹھیک ہے. اس سال بھی ہمارا 9,400 ارب روپے کا جو ہے ہمارا ریونیو ٹارگٹ ہے, اور تقریباً ہمارا جو ڈیٹ سروسنگ ہے وہ بھی 9,400 ارب روپے ہے. اچھا, اب ہمارا جو ہے اصل جو آپ منی سرکولیشن کی بات کر رہی ہیں نا, وہ انہی چیزوں کے ساتھ لنک ہے کہ جب لوگ ٹیکس نہیں دیں گے یا ٹیکس کم دیں گے, پاکستان کی جو اکانومی کا اس وقت جو سائز ہے اس حساب سے کچھ لوگوں کے خیال میں ہمیں ٹیکس دینا چاہیے 14,000 ارب روپے انسٹیڈ آف 9,400 ارب روپے, ٹھیک ہے. تو ہم تقریباً وہاں بھی 4-5 ہزار ارب روپے کا ٹیکس کم دے رہے ہیں, ٹھیک. اور کچھ لوگوں کے خیال میں ہمارا جو ٹیکس ہونا چاہیے 22,000 ارب روپے ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ 14,000 ہونا چاہیے یا 22,000 ارب ہونا چاہیے, لیکن 9,400 تو نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اب بات یہ ہے کہ لوگ ٹیکس نہیں دیتے, اور ٹیکس کون نہیں دیتا؟ ٹیکس وہ لوگ نہیں دیتے جو ٹیکس نیٹ میں نہیں ہے. ہمیں ہمارا جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی جو ہے وہ ہمارا 8.5% ہے, جبکہ وہ ریجن میں ہی 17% ہے, ٹھیک ہے. تو ہمیں اس کو ڈبل کرنا ہے, یعنی 9,400 کو ہمیں 18,000 ارب پہ تو لے کے جانا ہے. تو لیکن کب لے کے جانا ہے؟ بات یہ ہے کہ یہ تو فوری چاہیے, امیڈیٹ چاہیے, اور اس کے لیے جو لوگ ٹیکس نیٹ میں نہیں ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں لانا ہماری مجبوری ہے. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دکانداروں کے اوپر 2,000 روپے 5,000 روپے سال کا ٹیکس لگا دیں, نہیں, یہ نہیں ہو سکتا. اس کے لیے آپ کو یہ جو ہے نا, جو ہم نے 2 ٹرمز بنائی ہوئی ہیں, فائلر اور نان فائلر. فائلر ختم کرنا ہوگا ہمیں, فائلر کے اوپر ٹیکس ریٹ یہ ہوگا, نان فائلر کے اوپر یہ ہوگا. تو نان فائلر جو ہے اس کو ہمیں ختم کرنا ہوگا اور اس کو سسٹم میں لانا ہوگا, وہ پورا ٹیکس دے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایف بی آر کا قبلہ بھی درست کرنا ہوگا تاکہ لوگ جو ایف بی آر سے خوف زدہ ہوتے ہیں وہ خوف زدگی بھی نہ ہو. سر وہ تو ری اسٹرکچرنگ کی بات ہو رہی تھی اور وہ پھر ایس آئی ایف سی کے تھرو ہو رہی تھی, لیکن اس میں تھوڑا سا گیپ آ چکا ہے. اب آپ سمجھتے ہیں فارمیشن آف گورنمنٹ کے بعد یہ ہوگا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل ہوگا, اس لیے کہ اب ہم باٹم کو ٹچ کر چکے ہیں, ہمارے پاس اب سپیس نہیں ہے. اور دیکھیں بات یہ ہے کہ جب سارے بڑے مل کے بیٹھ جائیں گے, ان سارے بڑوں میں جب ہمارے سیاسی ایلیٹ بھی ہے اور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ کی ایلیٹ بھی ہے, سب ہم مل کے جب ہم کام کریں گے تو بزنس کمیونٹی بھی ان کے ساتھ فلی آن بورڈ ہے. ہم چاہتے ہیں ہم ان کے ساتھ تعاون کریں اور پاکستان کی نیا کو کسی کنارے پہ لگائیں, لیکن وہ صرف خوش امیدی سے نہیں ہو سکتا, وہ کچھ کرنے سے ہو سکتا ہے. اس کے لیے بھی کچھ کرنا بھی ہوگا. ندیم صاحب, میں اسی بات کو کیری آن کروں گا. دیکھیں, کچھ کرنا ہوگا. آپ کی موجودہ حکومت نے صرف افغانستان کی سمگلنگ روکی, اور آج پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹک کہہ رہے ہیں کہ آئل کی امپورٹ میں کمی ہوئی, کھانے پینے کی ایڈیبل آئل, ویٹ کی امپورٹ میں کمی ہوئی, جس سے 12% اوورال کمی آئی ہے امپورٹ میں. اربوں ڈالر کا فائدہ ہوا صرف ایک پالیسی سے کہ آپ نے افغانستان کی سمگلنگ کو. سر وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. کیپٹل مارکیٹ کے حوالے سے پوچھنا چاہتی ہوں, اس ہفتے کا ٹرینڈ کیا رہے گا؟ کل لاسٹ ویک ہے, مارکیٹ میں ریکوری ہو چکی ہے, جو لاسٹ ویک ہم نے پوائنٹس گوائے تھے وہ اس بار ہم نے واپس لے لیے ہیں. کیا آپ دیکھتے ہیں اب یہ جو سمرائز کریں اس ویک کو؟ کیپٹل مارکیٹ آلویز وتھ اسٹریٹجی, جو پرسن انویسٹمنٹ کرتا ہے وہ جیتتا ہے. اینڈ اسٹریٹجی بناتے وقت ذہن میں رکھیے گا, یو ہیو ٹو انویسٹ ان بلو چپ, جو ڈویڈنڈ دینے والے کمپنیز ہیں جن کا پے آؤٹ اچھا ہے. مارکیٹ میں اپس اینڈ ڈاؤنس ہوتے رہتے ہیں, مگر بلو چپ کمپنی آپ کو دونوں طرف سے رسک سے کمی اور رسک سے بچاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ ڈویڈنڈ بھی دیتی ہے, بونس بھی دیتی ہے, اینڈ کیپٹل گین بھی آتا ہے. مگر اس کے باوجود اسٹریٹجی کاؤنٹس, بیکاز بعض وقت ہم نہ کیپٹل گین لیتے ہیں, نہ ہم اسے بیچتے ہیں رائٹ ٹائم پہ, اور نہ رائٹ ٹائم پہ خریدتے ہیں. سو رائٹ ٹائم پہ خریدنا اینڈ رائٹ ٹائم پہ بیچنا آپ کو آنا چاہیے بفور یو انٹر انٹو دی اسٹاک مارکیٹ. یہ تو آپ ان انویسٹرز کے لیے بول رہے ہیں جو بڑے ایکسپیرینسڈ ہیں. نئے انویسٹر کے لیے کیا ایڈوائز کریں گے؟ وہ تو آلریڈی جانتا ہی نہیں مارکیٹ کو. نئے انویسٹرز سے میں کہوں گا سب سے پہلے آپ کسی فنڈز کے پاس جا کے انویسٹ کریں, اسٹڈی کریں, اور پھر جب آپ مارکیٹ میں اتریں تو سوچ سمجھ کے اتریے گا کہ یہاں پہ گیملنگ ڈین نہیں ہے, اٹس اے ٹریڈنگ ہال. اسٹاک مارکیٹ میں ٹریڈنگ ہال ہے, آپ ٹریڈ کریں اسٹاکس میں, آپ اچھی انویسٹمنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اس کے رسک فیکٹرز بھی دیکھیں. ایوری تھنگ از ناٹ گرین ان اسٹاک مارکیٹ, دیر از ریڈ آلسو.
تو آپ نے مارکیٹ کی اسٹریٹجی, کیونکہ مارکیٹ سینٹیمنٹ سے بھی جاتی ہے, فنڈامنٹل سے بھی جاتی ہے, پولیٹیکل سینیریو سے بھی اوپر نیچے ہوتی ہے. مارکیٹ میں ونر وہی ہوتا ہے جو رائٹ ٹائم پہ انویسٹ کرے, رائٹ ٹائم پہ پروفٹ ٹیکنگ کرے, اینڈ وتھ اے پلان. معیشت بھی اس وقت ترقی کریں گی when we will have an economic model, economic plan, and we keep this strategy کہ آگے آنے والے دنوں میں تیل تیزی میں بھی جا سکتی ہے, مندی میں بھی, کیونکہ انٹرنیشنل آئل مارکیٹ کا بڑا کردار ہوتا ہے آپ کی معیشت پہ. سو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم خاص طور پہ اسٹریٹجک ریزروز بڑھا دیں آئل پہ. آئل کے اندر جو بائنگ ہوتی ہے پی ایس او کی, اٹ شوڈ بی فرسٹ, اس کا ایک اسٹیٹسٹک بنا لیں, ایک بائنگ کا اس کی پلان بنا لیں. مگر مین تھنگ ہے, ٹو تھنگز وی شوڈ آلویز بی ڈوئنگ از وتھ اسٹریٹجی آپ رن کریں اپنے کاروبار کو. رائٹ, ویل تھینک یو سو مچ. ندیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. زاہد صاحب کا بہت بہت شکریہ, آج آپ تشریف لائے. آج کے دن ہم نے ڈیٹیل ڈسکشن کی اباؤٹ ایف ڈی آئی, کیسے پاکستان میں جو انویسٹمنٹ ہے وہ آ سکتی ہے اور اس انویسٹمنٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.